वस्सलातु वस्सलामु अला नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि ihsan इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। पहले जो तफसीर की बुक है उसमें से सूरह फातिहा को आप स्क्रीन शेयर कर दीजिए। इफ्फतमाब बहनों, ये तफसीर का सबक है, तफसीर का दर्स है। इसमें हम तफसीर कुरान पढ़ेंगे। अब तफसीर कुरान में सबसे पहले हम सूरह फातिहा पढ़ेंगे। सूरह फातिहा पढ़ेंगे। सूरा तफसीर का की जो किताब है वर्ड टू वर्ड तर्जुमे वाली, उसका पीडीएफ स्क्रीन शेयर कीजिए। तो हम जो पढ़ेंगे पहले सूरह फातिहा। सूरह फातिहा को सबसे पहले हम पढ़ेंगे। सूरह फातिहा कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत। सूरह फातिहा कुरान की सबसे पहली सूरत, और सूरा के माने होते हैं अलामत और निशानी के। सूरा के माने अलामत और निशानी के, और फातिहा के माने होते हैं खोलने वाली। खोलने वाली, आगाज करने वाली। इसीलिए सूरह फातिहा को लोग कुरान का मुकद्दमा कहते हैं। कुरान का मुकद्दमा, जैसे एक किताब आदमी लिखता है तो पेशे लफ्ज लिखता है, जिसको मुकद्दमा कहते हैं, पेशे लफ्ज कहते हैं। अपनी बात लिखता है, उसी को कुरान मजीद के कुरान में सूरह सूरह फातिहा को कुरान मजीद का मुकद्दमा कहा गया। कुरान मजीद का मुकद्दमा कहा। इसकी हदीस में बड़ी फजीलत आई। इसकी हदीस में बड़ी फजीलत आई है। तो मैंने बताया फातिहा के माने आगाज और इब्तिदा के, इसीलिए इसे अल फातिहा यानी फातिहतुल किताब कहा जाता है। इसीलिए इसे अल फातिहा यानी फातिहतुल किताब, यानी किताब का आगाज, किताब की इब्तिदा, किताब का आगाज। तो मैंने बताया सूरह फातिहा, पहली बात बताया सूरह फातिहा कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत है। और फातिहा के माने आगाज और इब्तिदा के हैं। फातिहा के माने
क्या बताया मैंने फातिहा के माने? आगाज। आगाज और इब्तिदा के हैं, ये स्टार्ट के हैं। और इसीलिए इसे अल फातिहा यानी फातिहतुल किताब कहा जाता है। फातिहतुल किताब का मतलब क्या होगा? किताब का आगाज, किताब की इब्तिदा, किताब का आगाज, किताब की इब्तिदा। इसके अहादीस में बहुत सारे नाम आए हुए हैं, अहादीस में बहुत सारे नाम आए हुए हैं। इसका एक नाम उम्मुल कुरान है। इसका एक नाम क्या है? उम्मुल कुरान। इसका एक नाम क्या है? उम्मुल कुरान। इसका एक नाम क्या है? उम्मुल कुरान। और दूसरा नाम है अस्सबउल मसानी। दूसरा नाम क्या है? उम्मुल कुरान। उम्मुल कुरान। और दूसरा नाम बताया इसका क्या है? अस्सबउल मसानी। सब उम्मुल कुरान मतलब कुरान की माँ। कुरान माँ माने असास, बुनियाद। कुरान की असास, कुरान की बुनियाद, कुरान की जड़। जैसे दरख्त की जड़ हुआ करती है, ऐसे कुरान की जड़, कुरान की असास। बल्कि इसी जो सूरह फातिहा ही की तफसीर पर है। और बहुत सारे लोगों ने सिर्फ सूरह फातिहा की किताबें लिखी, सिर्फ सूरह फातिहा की तफसीर पर मुकम्मल किताबें लिखी, पूरी पूरी सूरह फातिहा की तफसीर पर। सूरह फातिहा की तफसीर पर कुछ लोगों ने पूरी पूरी किताबें लिख दी हैं। तो पहला नाम बताया उम्मुल कुरान, यानी कुरान की जड़, कुरान की बुनियाद। दूसरा दूसरा नाम बताया अस्सबउल मसानी। अस्सबउल मसानी, अस अलिफ, अस्सबउल मसानी मतलब अलिफ, सीन, बा, ऐन, अलिफ, लाम, मीम, नून, मीम, सा, अलिफ, नून, या। अस्सबउल मसानी आ जाता है। तो और दूसरा क्या है? अल कुरानुल अजीम। तीसरा चौथा क्या? अशिफा। शिफा यानी कुरान को पढ़ करके अगर दम किया जाए तो उससे शिफा भी हासिल। तो एक नाम क्या है? अर्रुकिया। अर्रुकिया, रुकिया माने दम करना, यानी रुकिया माने दम करना। किसी को पीछे बिच्छू ने डंक मार दे, सांप काट ले, तो कहीं जख्म हो जाए तो उस पर जो है इसका नाम पढ़ के सूरह फातिहा पढ़ करके दम किया जाए। तो एक नाम यह है, क्या है? अर्रुकिया। एक नाम और है अस्सलात, नमाज। एक नाम और है, क्या है? अन अस्सलात। हदीस कुदसी में आया कसम तु सलाता बैनी व बैन अब्दी। मैंने नमाज को अपने दरमियान और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर दिया है। तो यहाँ नमाज फातिहा है। क्यों? इसलिए कि उसका आधा हिस्सा अल्लाह की हम्दो सना, उसकी रहमत, रुबूबियत, अदल और बादशाहत पर मुश्तमिल है। और आधा हिस्सा जो है दुआ पर, मुनाजात पर,
اور ایسے بندے کی عاجزی پر، بندے کی دعا پر مشتمل ہے، تو اسی لیے اسے صلاۃ بھی کہا جاتا ہے۔ اور یہ سورہ فاتحہ ایک ایسی صورت ہے جس کو نماز میں بار بار پڑھا جاتا ہے، اسی لیے اس کو السبع المثانی، بار بار دہرائی جانے والی 7 آیتیں، بار بار دہرائی جانے والی 7 آیتیں، اس میں 7 آیتیں ہیں، اس میں کل کتنی آیتیں ہیں؟ 7 آیتیں ہیں، اور انہیں بار بار پڑھا جاتا ہے۔ فرض نماز ہو تو بھی پڑھا جاتا ہے، سنت نماز ہو تو بھی پڑھا جاتا ہے، نفل نماز ہو تو بھی پڑھا جاتا ہے، یا جب بھی کوئی ذکر ہوتا ہے تب بھی پڑھا جاتا ہے، ہمیشہ اسے پڑھا جاتا ہے۔ اسی لیے اس کو السبع المثانی، یعنی بار بار دہرائی جانے والی 7 آیتیں ان کا نام رکھا گیا ہے۔ اور نماز میں اس کا پڑھنا واجب اور فرض ہے۔ اگر کوئی آدمی نماز پڑھتا ہے اور نماز پڑھنے میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اگر کوئی نماز پڑھتا ہے اور نماز پڑھنے کے دوران سورہ فاتحہ کا ورد نہیں کرتا، سورہ فاتحہ کی تلاوت نہیں کرتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی، سمجھے؟ اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اسی لیے اس کو الصلاۃ بھی کہا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے نام ہیں اور بہت ساری فضیلتیں ہیں، تو ہم نے بتایا آپ کو آج کہ سورہ فاتحہ قرآن مجید کی سب سے پہلی سورت ہے، اور فاتحہ کے معنی آغاز اور ابتدا کے، فاتحہ کے معنی آغاز اور ابتدا کے ہیں، اسی لیے اسے الفاتحہ یعنی فاتحۃ الکتاب کہا جاتا ہے، اسی لیے اسے الفاتحہ یعنی فاتحۃ الکتاب کہا جاتا ہے۔ اور اس کے بہت سارے نام ہم نے بتائے۔ پہلا نام بتایا اسے ام القرآن کہا جاتا ہے، دوسرا نام بتایا ہم نے السبع المثانی کہا جاتا ہے، تیسرا نام بتایا ہم نے القرآن العظیم کہا جاتا ہے، چوتھا نام بتایا ہم نے الشفا کہا جاتا ہے، پانچواں الرقیہ کہا جاتا ہے، چھٹا الصلاۃ کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے نام ہیں، کافیہ، واقعہ، اس طرح کے اور بھی نام اس کے تقریباً علماء نے 20-25 نام اس کے گنائے، 20-25 نام اس کے علماء نے گنائے ہیں، بیان کیے۔ بلکہ خالی ایک کتاب ہے کہ سورہ فاتحہ کے اسماء اور ان کی معنوی حیثیت، سورہ فاتحہ کے اسماء اور اس کی معنوی حیثیت کا جو نام ہے، ان ناموں کی کا مطلب کیا ہے، ان ناموں کی حیثیت کیا ہے، اسے اس میں بیان کیا گیا کہ سورہ فاتحہ کا پڑھنا نماز میں فرض ہے، لا صلاۃ لمن بفاتحۃ الکتاب، یا اسی طرح حدیث ہے لا تفعلوا الا بالقرآن لمن لم يقرأ بها، لا تفعلوا الا بأم القرآن فإنه لمن لم يقرأ بها، یعنی صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے تو وہ بھی پڑھا کرتے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو قرآن کی دیگر صورتیں پڑھنے سے منع فرمایا، اس لیے کہ سورہ فاتحہ کے بغیر نماز ہی نہیں ہوگی۔ تو سورہ فاتحہ کا پڑھنا کیا ہے؟ ہر نماز میں واجب اور فرض ہے، رکن کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ ہو گیا مختصراً سورہ فاتحہ کے حوالے سے، ناموں کے حوالے سے۔ قرآن کے پڑھنے سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
تو بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ضروری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا کیا ہے؟ ضروری ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ میں آتا ہوں. آذا یعوذ، آذا یعوذ سے آتا، اعوذ مانے میں پناہ میں آتا ہوں. میں، یہ واحد متکلم کا صیغہ ہے، میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کے ذریعے، باللہ اللہ کے ذریعے، من الشیطان الرجیم اس شیطان سے جو مردود ہے. تو اعوذ مانے میں پناہ میں آتا ہوں، با مانے سے، باللہ اللہ کے ذریعے، اللہ کے واسطے سے، اللہ کے ذریعے، اللہ کے واسطے سے، من مانے سے، شیطان مانے سرکش، بغاوت کرنے والا، کیونکہ شیطان نے کی اسی لیے اس کو شیطان نام دیا گیا. اور شیاطین الانس والجن، انسانوں بھی شیطان ہوتے ہیں، جناتوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں. اور یہاں شیطان سے مراد انسان اور جنات کے جو ہیں بدماش قسم کے لوگ، اللہ کے نافرمان لوگ، اللہ کی بات نہ ماننے والے لوگ. تو من مانے سے، شیطان مانے سرکش لوگ، اور رجیم مانے مردود، جسے رحمت سے دور کر دیا گیا، جسے رحمت سے محروم کر دیا گیا، جس کو رحمت حاصل نہ ہو رہی ہے. تو کہا اعوذ باللہ، میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کے واسطے سے، اللہ کے ذریعے، اس شیطان سے جو مردود ہے. تو اعوذ بھی معنی کیا ہوگا؟ میں پناہ میں آتا ہوں. اعوذ کا معنی کیا ہوگا؟ میں پناہ میں آتا ہوں. باللہ مانے اللہ کے واسطے سے، اللہ کے ذریعے، اللہ کے واسطے سے، اللہ کے ذریعے، من الشیطان سرکش مردود شیطانوں سے، یا اس شیطان سے جو مردود ہے. تو یہ اعوذ باللہ کا معنی ہوا، اعوذ باللہ کا ترجمہ. اسی طرح ہم سلیس ترجمہ کریں گے تو ہم کہیں گے میں اللہ کے ذریعے مردود شیطان سے، میں اللہ کے ذریعے مردود شیطان سے پناہ میں آتا ہوں، یا میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں مردود شیطان سے، یا میں مردود شیطان سے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں، میں مردود شیطان سے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. یہ اس کا ترجمہ. اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ با جو ہے یہ عربی زبان کے گرامر والے حروف میں سے، اور آپ نے پڑھا ہوگا کہ حرف جر، ایسے حرف جو کسی اسم پر آتے ہیں، کسی اسم سے پہلے یہ آتے ہیں تو اس کو جر دیتے ہیں، یعنی زیر دیتے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں؟ زیر دیتے ہیں. اور جب یہ حروف پہلے آتے ہیں تو ان کا کسی چیز سے تعلق ہوتا ہے، کیونکہ یہ حروف جو ہے حرف جر جو ہے شروع میں نہیں آتا، حرف جر شروع میں نہیں آتا، لیکن اگر شروع میں آ رہا ہے تو اس سے کسی نہ کسی چیز سے تعلق ہوگا. جیسے یہاں کہتے با مانے سے، تو یہاں با مانے سے، اب اس کے بعد جو ہے اسم ہے، با مانے سے، اور اس کے بعد کیا اسم ہے. اسم مانے نام. انگلش میں، ارے اردو میں، ارے عربی میں اسم کے معنی ہوتے ہیں نام کے. تو پھر اللہ ہے. اور الرحمن کے معنی بہت زیادہ رحم کرنے والا، اور رحیم معنی بہت زیادہ مہربان. تو ہم ترجمہ کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہاں اللہ کے نام سے، نام سے اللہ کے، نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. تو یہاں با کسی چیز سے متعلق ہوگا. جیسے ہم
पढ़ना चाहते हैं तो बा होगा अकरो से, अकरो बिस्मिल्लाह, मैं पढ़ता हूँ अल्लाह के नाम से, मैं पढ़ता हूँ अल्लाह के नाम से। या अक्तुबु बिस्मिल्लाह, मैं लिखता हूँ अल्लाह के नाम से। तो यहाँ अक्तुबो से मुतालिक होगा या अकरो से मुतालिक होगा, तो इसीलिए कहा कि बात जो है यह किसी ना किसी लफ्ज से मुतालिक है, चाहे अकरो से चाहे अक्तुबो से। तो यहाँ बताएंगे बिस्मिल्लाही, पढ़ता हूँ, मैं पढ़ता हूँ अल्लाह के नाम से, मैं पढ़ता हूँ नाम से अल्लाह के, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तो पढ़ेंगे आप बिस्मिल्लाह, नाम से, नाम से, अल्लाह, अल्लाह के नाम से, अल्लाह के जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तो ये इसका तर्जुमा होगा। तो कभी भी आप जब पढ़िएगा तो ये जहन में रखिएगा कि यहाँ बात जो है ये अकरो से मुतालिक है, कि मैं पढ़ रहा हूँ, मैं लिख रहा हूँ, मैं ये काम कर रहा हूँ। तो जो भी वहां होगा वो फेल वहां महजूब होगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? जी। हेलो। जी उस्ताद। हाँ, जो नई बात समझ में आएगी तो आप पूछिएगा। आज अगर हमने पढ़ा नहीं समझ में आई तो कल भी पूछ सकते हैं, या ग्रुप में भी आप सवाल कर सकते हैं। तो हमने आज जो है दो तीन बातें पढ़ी। पहली बात ये हमने पढ़ा कि सूरह फातिहा कुरान की सबसे पहली सूरत है। दूसरी बात हमने पढ़ा कि कुरान के बहुत सारे नाम हैं। तीसरी बात हमने पढ़ा कि फातिहा के माने आगाज और इब्तिदा के हैं। चौथी बात हमने पढ़ा कि कुरान सूरह फातिहा के पढ़े बगैर नमाज नहीं होगी। अब इसी पर इत्तेफा करते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व सल्लल्लाहु अला नबियना मोहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि अजमैन। आज टाइम ज्यादा हो गया, कल से इंशाअल्लाह आपको सवाल जवाब का